बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी विजन टीवी। शहरों की जो आबादियाँ जिस तरह से बढ़ गई हैं पिछले 20 सालों में, आप कह लीजिए कि 20 सालों में जितनी अर्बनाइजेशन हुई है, जितने शहरों के अंदर लोग आके रहना शुरू हुए हैं और उस के हवाले से जो सहूलियात हैं वो कम पड़ती जा रही है। मैं अगर आपको इस्लामाबाद की बात करूं या चले रावलपिंडी की बात करूं आपको, तो अगर खुदा न खास्ता किसी वजह से कोई रोड बंद हो जाए तो इस कदर ट्रैफिक जैम हो जाता है कि आपकी सोच है। और फिर लोगों ने एक जगह से दूसरी जगह मूव करना ही होता है। हर की अपनी एक ज़रूरत और रिक्वायरमेंट है। कोई ने ऑफिस पहुंचना है, कोई ने अपने काम पे पहुंचना है, बिज़नेस पे पहुंचना है, शॉप पे पहुंचना है। तो और जिस तरह से हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है, यानी पिछले अब हर साल हमारी 2% के हिसाब से आबादी बढ़ रही है और ये अगले 2 सालों के बाद शायद ये 2.5% के हिसाब से बढ़ना शुरू हो जाए, क्योंकि आबादी जो बढ़ रही है उस पर कंपाउंडिंग भी तो अप्लाई होगी ना, कि यानी 2% जो बढ़ रही थी पिछले 10 सालों से, तो आने वाले टाइमों में 2.5% बढ़ेगी, फिर 3% बढ़ेगी। तो इस कदर जो हमारी पॉपुलेशन है वो उसमें जो रिक्वायरमेंट्स हैं, ज़रूरियात हैं, वो कैसे फुलफ़िल होंगी। अब हमारा क्योंकि डायलेमा ये है, हम तीसरी दुनिया के जो लोग हैं, कि हमारा इंतज़ामी मामलात जो हैं वो इस कदर पुअर हैं कि हम इन तमाम नीड्स को फुलफ़िल नहीं कर पा रहे। मरदमशुमारी हुई तो जो वो गलत हुई और उसी वक्त फ़ैसला हुआ कि हम दोबारा एक कंप्रीहेंसिव मरदमशुमारी करेंगे, क्योंकि कराची में जो है वो पॉपुलेशन ज़्यादा थी, उसको कम कंसिडर किया गया। इस तरह बहुत सारे हलकों में और मसाइल पैदा हुए। ये सारी जो तमहीद बांधने का मतलब है कि इसके अंदर फूड स्टफ भी चाहिए, यहाँ पे हर चीज़ रिक्वायरमेंट है। और इतनी बड़ी मार्केट, दुनिया की 5वीं बड़ी मंडी है पाकिस्तान, और इतनी बड़ी पॉपुलेशन जो है उसको हाउसिंग की नीड किस तरह से फुलफ़िल होंगे। तो हाउसिंग नीड जो है वो किस तरह से फुलफ़िल होंगे। कौन लोग हैं कि जो पाकिस्तान में हाउसिंग, कौन सी हुकूमत है जिसने कोई ऐसा काम किया है कि जिसकी वजह से पाकिस्तान में आम आदमी को जो है वो घर मिल जाएगा। ठीक है, पिछली हुकूमत ने मेरा पाकिस्तान मेरा घर मेरा पाकिस्तान हाउसिंग जो स्कीम शुरू की, जिसके तहत बैंक कर्ज़ा देंगे और तकरीबन कोई 60 अरब के करीब लोगों को कर्ज़ा मिला भी, और जो एवरेज कर्ज़ा मिला वो तकरीबन 34 लाख था। यानी 34 लाख एक बंदे को कर्ज़ा मिला और मजमूई तौर पे 60 अरब के कर्ज़े जो है वो जारी कर दिए गए थे, और तकरीबन 40 अरब के कर्ज़े और मंजूर हो चुके थे। लेकिन ऑल ऑफ ए सडन एक ख़त आ गया, मरासला आ गया, और उसकी वजह से जो साम्राज्य थे उसको पसंद ना आया कि एक बंदा जो है वो यानी ग़ुलामों के मुल्क का बंदा है, लेकिन वो आज़ादी की बात करता है, वो उसको उनको बुरा लग गया और वो ऑल ऑफ ए सडन हुकूमत ख़त्म हो गई। और वो प्रोजेक्ट अभी खैर वो तो चल रहा है, बैंकों के साथ है, क्योंकि बैंक पाकिस्तान में कानून पास हो गया है कि जिसके तहत अगर आपके पास 10% पैसा है और 90% बैंक आपको कर्ज़ा दे देगा, और वो आसान शराइत पे होगा, और आप 20 सालों के लिए, लंबे अरसे के लिए वो कर्ज़ा वापस करेंगे और आपका घर बन जाएगा। एक कोशिश है, एक संजीदा कोशिश पिछले 75 सालों में हुई है। इसके अलावा कोई दूसरी कोशिश इस हाउसिंग की नीड के लिए नहीं हुई। अच्छा, इसका क्या नुकसान क्या हुआ? इसका नुकसान यह हुआ कि डिमांड सप्लाई की बात होती है ना, कि जब डिमांड बहुत ज़्यादा थी फिर ऐसे लोग आ गए, कुछ सोसाइटियों ने तो काम किया, जैसे DHA है, बहरिया टाउन है, ये जो सोसाइटियाँ हैं इन्होंने तो डिलीवर भी किया और लोगों को घरों की ज़रूरत भी पूरी की। बेशुमार ऐसी सोसाइटियाँ हैं कि जिन्होंने कोई ख़ास डिलीवर भी नहीं किया, और वो अभी उनकी NOC भी नहीं है, और वो पैसा भी लोगों से ले रहे हैं, और लोग इस गलती के अंदर उनको पैसा दे रहे हैं कि शायद उनको प्लॉट मिल जाए या घर मिल जाए या उनकी ज़रूरत पूरी हो जाए। तो ये जो उनकी एक लेमैन अप्रोच है, और उसकी वजह से इस शोबे के अंदर लोगों के साथ बहुत फ्रॉड हुए। स्कैंडल हैं जो कि मंजर यहाँ पे आते हैं, बेशुमार स्कैंडल मंजर यहाँ पे आता ही नहीं है, क्योंकि उनका जो बेसिकली चंद अरब का, क्योंकि वो स्कैंडल होता है, और रियल स्टेट में कोई चंद अरब कोई बहुत बड़ा पैसा नहीं होता, या चंद करोड़ को बड़ा पैसा नहीं होता, क्योंकि ये काम ही चीज़ ही इतनी एक्सपेंसिव है। लेकिन बहरहाल किसी हुकूमत ने
کوئی اس کے لیے سوچا نہیں, اقدام نہیں کیے. اور جیسے اس وقت یہ ایک مخلوط سی حکومت ہے, 12 پارٹیاں مل کے ایک انہوں نے یہ ایک حکومت سی بنانے کی کوشش کی ہے, جس کی نہ کوئی عوام میں مقبولیت ہے, نہ ہی وہ 36 میں سے 26 جو ہیں وہ ضمانت پہ ہیں, اور ضمانت بھی ان کے مقدمات بھی کوئی سیاسی نہیں ہیں, مقدمات کرپشن کے ہیں اور بدعنوانی کے ہیں. اور اس کے اوپر جو وزیر اعظم ہے وہ ضمانت کے اوپر ہے کہ اربوں روپیہ ان کے اکاؤنٹ میں آ گیا, ان کو پتہ نہیں کہ کہاں سے آ گیا, وہ بتا نہیں پا رہے, اور اس کے اوپر وہ ضمانت پہ اور وزیر اعظم بن گئے ہیں. ان کا بیٹا بھی اسی قسم کے کیسز کے اندر ہے, اور ادر بھی جو ہے وہ بڑے بڑے انہوں نے اسکیم کیے ہوئے ہیں. لیکن اس ملک کی عدلیہ جو ہے وہ انصاف کرنے میں کامیاب نہیں ہوتی. عام آدمی کی باری کب آئے گی؟ عام آدمی کی ضرورت کب فلفل ہوگی؟ جتنی تیزی سے پاپولیشن بڑھ رہی ہے, جتنی تیزی سے لوگوں کی ریکوائرمنٹس ہیں, وہ عام آدمی کب اس ایڈوانٹیج کو, اس لگژری کو جو قانون ہے یا انصاف ہے یا کوئی ان کے لیے کوئی سوچے گا, اس لگژری کو عام آدمی کب انجوائے کرے گا؟ 75 سالوں میں ابھی تک کوئی تدبیر سامنے نہیں آئی. انفارچونیٹلی اس ملک کے اندر یہ جو سارے سرکاری محکمے ہیں, ان کی جو مراعات ہیں وہ تقریباً 4000 ارب تک سالانہ یہ انجوائے کرتے ہیں, لیکن آؤٹ کم اور ڈیلیوری کیا ہے وہ بالکل زیرو ہے. اور ہر کوئی جو ہے وہ بیار و مددگار قسم کا ہے معاملہ کہ جس کی وجہ سے لوگوں کو گھر نہیں ملتا, لوگوں کی یہاں پہ بنیادی ضروریات کو ایڈریس نہیں کیا جاتا, فلفل نہیں کیا جاتا, اور ایک غیر یقینی سی صورتحال ہے. اتنے بڑے چیلنج کو, کیونکہ آبادی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ایک آبادی جو ہے وہ تھریٹ بھی ہے اور اپرچونٹی بھی ہے. ہر چیز تھریٹ اور اپرچونٹی ہوتی ہے. اگر تو ہم اس پاپولیشن کو اپرچونٹی میں کنورٹ کر لیں, ہم ایکسپورٹس بڑھا لیں, ہمارے ہاں کوئی ایسی پالیسیز آ جائیں کہ جس کی وجہ سے لوگوں کی ہاؤسنگ کی جو نیڈز ہیں وہ فلفل ہو جائیں, اور وہ سب کچھ ممکن ہے. جیسے یہ ایک کوشش کی گئی تھی کہ فورکلوجر لاز پاکستان میں کیے گئے اور بینکوں کو آن بورڈ کیا گیا کہ بھئی آپ لوگوں کو قرضہ دیں. اس کو سپیڈ اپ کیا جا سکتا ہے, اس کا جو والیوم ہے اس کو بڑھایا جا سکتا ہے. یعنی اگر فرض کریں 1 کروڑ لوگوں کو پاکستان میں گھروں کی ضرورت ہے, 1 کروڑ لوگوں کو اگر چلو 50 لاکھ تک کے قرضے مل جائیں تو کتنے بڑی پاکستان کے اندر ایک اکنامک ایکٹیویٹی شروع ہو سکتی ہے, اور بینکس کتنا اس میں کمائیں گے, اور عام آدمی کی گھروں کی ضرورت پوری ہوگی. اور لیکن یہ جو ہنگامی اقدامات ہیں یہ کوئی وہ کر سکتا ہے جس کو لوگوں کا احساس ہو, یا جو بیسیکلی ٹرو لوگوں کے نمائندے ہوں. یہ جو جعلی نمائندے ہیں یا جو کرپشن زدہ جمہوریت ہے, لولی لنگڑی جمہوریت ہے, اس کے اندر ایسا کوئی معجزہ ہونا تو عقل سے باہر ہے, اور وہ ہونا مشکل ہے. تو بہرحال اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے پاکستان کے اندر ایسا ایک سسٹم, ایسا ایک نظام وضع کرنے میں ہماری مدد کرے کہ جس کے اندر لوگوں کو ان کا حق مل جائے, لوگوں کو بنیادی ضروریات, کوئی لگژری نہیں, بنیادی ضروریات ان کے لیے. کسی بھی ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ان کو چھت فراہم کرے, ان کو روڈ فراہم کرے, ان کو ٹرانسپورٹ فراہم کرے. تو یہ جو بنیادی ضروریات ہیں یہ فلفل ہو جائیں لوگوں کی, تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا جو خواب تھا پاکستان کا, جو قائد اعظم محمد علی جناح نے اور علامہ اقبال نے دیکھا تھا اور جس کے لیے انہوں نے کوشش کی تھی, وہ شاید شرمندہ تعبیر ہو جائے, اور لوگوں کو یہاں پہ, عام انسانوں کو یہاں پہ بنیادی سہولیات مل جائیں, اور یہ آبادی جو ہے وہ کسی ڈائریکشن میں, کسی ڈگر پہ چل جائے. ادروائز یہ جس طرح سے ابھی عمران خان کے بڑے بڑے جلسے ہو رہے ہیں, اس میں لاکھوں لوگ آ جاتے ہیں, اور وہ جو کراؤڈ ہے وہ بڑا چارج کراؤڈ ہے. یعنی آپ ان سے بات کریں تو وہ ان کے جو جذبات ہیں وہ اس مائک میں نہیں آ رہے ہوتے, وہ مائک سے اچھل کے باہر آ رہے ہیں, آپ نے دیکھا ہوگا. تو یہ بڑا ڈینجرس سائن بھی ہے کہ اگر وہ لوگ, جس طرح سری لنکا کے چیف جسٹس کو انہوں نے منہ کالا کیا, اگر یہ لوگ اداروں پہ چڑھ دوڑے تو اداروں کی نہ کوئی توقیر رہنی ہے, نہ کوئی ملک کی حیثیت رہنی ہے, خانہ جنگی کا ماحول ہو جائے گا اور یہ بڑا مسئلہ ہو جائے گا. لیکن اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ایسے کوئی رحم دل, ایسے کوئی ایماندار اور ایسے کوئی اچھے حکمران اس ملک کو عطا کرے تاکہ وہ لوگوں کے مسائل حل کر سکیں اور عام آدمی سکھ کا سانس لے سکے. اور ہاں, یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں, پراپرٹی ویژن کا جو ہمارا ایڈیشن ہے وہ سال کے 12 ایڈیشن آپ کو صرف 1000 روپے
کے اوپر مل سکتے ہیں. آپ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس یہ سافٹ کاپی میں آ جائے اور آپ اس کو اپنی ایز میں پڑھ سکیں اور مختلف چیزوں کو غور کر سکیں, ہمیں آپ واٹس ایپ کیجئے تاکہ ہم آپ کو وہ بھیج سکیں, تاکہ آپ وہ کانٹینٹ پڑھیں, وہ مواد پڑھیں گے. جس طرح آپ اچھا کانٹینٹ پڑھیں گے کہ کیسے پیسہ کمانا ہے, کیسے پیسے کو ملٹیپلائی کرنا ہے, کیسے پیسے کی ٹیک کیئر کرنی ہے, کیسے پیسے کو جو ہے نا وہ صحیح جگہ پہ ڈائریکشن پہ لگانا ہے, کیسے ایسٹس بنانے ہیں, اثاثوں سے کس طرح کمانا ہے, اور وہ کمانے کے بعد ان پیسوں کو کس طرح سے انویسٹ کرنا ہے, اس طرح کی بہت ہی زبردست انفارمیشن جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے ہم پراپرٹی ویژن کے میگزین کے اندر پبلش کرتے ہیں, اور وہ ہم آپ کو انشاءاللہ بھیجیں گے. پراپرٹی ویژن ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.